अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़-ओ-अमान के साथ होंगे। शोबिज़ की नगरी से 4 खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। सिर्फ शोबिज़ की नगरी से नहीं बल्कि इसमें कुछ और खबरें भी, बहुत इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। चारों जो हैं वो ट्रेंडिंग पे हैं और चारों के बारे में आप लोग जानना चाहते हैं। सबसे पहली जो खबर है उसके बारे में मैंने आपको बताना है कि अदाकार अदनान सिद्दीकी जो कि लंदन में मौजूद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एक्स प्राइम मिनिस्टर के घर चले गए थे सिर्फ इसलिए कि वो उनकी फिल्म देखने के लिए आए सिनेमा में। क्या ये मामला वाकई इतना सादा है और लोगों ने उनको इतना ज़्यादा ट्रोल किया कि उनको अपनी वजाहत देना पड़ गई? और ऐसा क्यों हुआ और लोगों ने उनको यहाँ तक कह दिया, किसी ने उनको गद्दार कहा, किसी ने कहा आपके बच्चों के साथ कोई शादी नहीं करेगा। ये क्या मामला था, ये आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। आज की वीडियो में आपको बताऊंगी भारतीय क्रिकेटर, एक्स क्रिकेटर जो कि नवजोत सिंह सिद्धू, जो कि कपिल शर्मा शो में भी आते रहे हैं जनाब, उनको 1 साल कैद बामुशक्कत हो गई है और वो सज़ा क्यों सुनाई गई है और बीजेपी की गवर्नमेंट उनके पीछे क्यों पड़ गई, आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। आज की वीडियो में आपको एक बड़ी दुख भरी खबर भी सुनानी है। कश्मीरी रहनुमा यानी कि यासिन मलिक की मैं बात कर रही हूँ, उनको भी सज़ा हुई है, वो भी दहशतगर्दी के एक्ट में। और इस वक्त क्या सूरत हाल है कश्मीर में वो भी आपको बताऊंगी। और आज की वीडियो में आपको ये बताऊंगी कि इस्लामाबाद की सड़कों पर एक लड़की ने बड़ा मुतनाज़े किस्म का पोल के साथ लग के डांस किया और उसके बाद वहाँ पर लोगों ने उसके वीडियोस कैप्चर कर लिए। उस वायरल वीडियो की क्या हैसियत है और क्या वो लड़की इतनी शोहरत की भूखी थी कि उसको सड़कों के ऊपर ये काम करना पड़ा? जो भी इसकी सच्चाई है, जो भी इसकी हकीकत है, ये सब कुछ आज के वीडियो में होगा। चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह की रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। जनाब, सबसे पहले इस्लामाबाद में इस लड़की की कहानी से शुरू करते हैं कि एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक लड़की जो है वो आती है, वो एक पोल के साथ लग के मुतनाज़े किस्म का अजीबोगरीब डांस करती है। उसके बाद वहाँ पर लोग इकट्ठे हो जाते हैं, लोग अपने मोबाइल फ़ोन से उस लड़की के वीडियोस बनाना शुरू कर देते हैं। एक शख्स जिसका वीडियो वायरल हो रहा है वो उस वीडियो में ये कहता दिखाई देता है कि ये लड़की शदीद तरसी हुई है अटेंशन के लिए और अटेंशन सीकर होने की वजह से ये तमाम हरकत कर रही है। उसके बाद जनाब क्या हुआ कि उस वीडियो के अंदर ये भी कहा गया और लोगों का गम गुस्सा सातवें आसमान पे पहुंच गया कि इस लड़की के खिलाफ एक्शन लेना चाहिए और पता करना चाहिए कि दरअसल ये लड़की है कौन जो इतने गंदे तरीके से लोगों को सड़क के ऊपर खड़े होकर अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रही है। इस्लामाबाद पुलिस इसके बाद एक्शन में आई। जब ये वीडियो जो है वायरल हुआ तो पता ये चला कि ये वीडियो जो है आज से, यानी जब आप ये वीडियो देख रहे हैं, आज से 3-4 दिन पुराना वीडियो है और इस लड़की का दिमागी तवाज़ुन जो है पुलिस के मुताबिक ठीक नहीं है। इसमें 2 बातें सामने आ रही हैं। एक तो ये आ रही है कि वाकई उसका दिमागी तवाज़ुन ख़राब है और वो ये सब कुछ करती फिर रही है। तो सवाल ये पैदा होता है कि उसके घर वालों ने ख़राब दिमागी तवाज़ुन वाली लड़की को इस तरह सड़कों पर क्यों छोड़ा। दूसरी तरफ कुछ लोग ये इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि लड़की का दिमागी तवाज़ुन ख़राब नहीं है बल्कि उसने पुलिस वालों को कुछ खिला पिला दिया है जिसकी वजह से उन्होंने लड़की को छोड़ दिया और ये कह दिया है कि जनाब उसका दिमागी तवाज़ुन जो है वो ठीक नहीं है। आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं ये आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बताना है। अब चलते हैं अदनान सिद्दीकी की तरफ, जो कि हमारे मुल्क के मायानाज एक्टर हैं और आपने देखा कि वो एक फ़िल्म प्रोड्यूसर भी हैं। उन्होंने एक फ़िल्म प्रोड्यूस की जिसको वो लंदन में रिलीज़ करने जा रहे थे, तो उन्होंने सोचा कि लंदन के अंदर जो नामवर शख्सियत हैं वो हैं जी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। आपको पता है कि डिफरेंट एक्टर्स क्या करते हैं कि वो ख़बरों में रहने के लिए, ख़ुद को हाईलाइट करने के लिए कोई ना कोई ऐसी कंट्रोवर्सी क्रिएट करते रहते हैं और ये तमाम एक्टर्स और तमाम एक्ट्रेसेस करती हैं, कोई भी इससे पाक नहीं है। अब आपने देखा कि जब से इमरान खान साहब अपने जलसे जुलूस कर रहे हैं तो कितने सारे एक्टर्स ऐसे हैं जो खुल के सामने आए हैं जिन्होंने इमरान खान को सपोर्ट किया है। मिसाल के तौर पे अगर आप देखें तो आप खालिद अनम को देखें जो आए रोज़ इमरान खान की सपोर्ट में पोस्ट वगैरह लगाते रहते हैं। मिशी खान एक्ट्रेस हैं, उन्होंने तो रेहाम खान को आके सीधा सीधा उनके साथ लड़ाई मोल ले ली थी। फिर उसके बाद फ़िरोज़ खान अदाकार हैं, उन्होंने आकर जो है सबके सामने बात की थी। फिर उसके बाद कितनी सारी एक्ट्रेसेस हैं जो इमरान खान के जलसे में कराची के अंदर शरीक हुई थी। फिर उसके बाद अदाकार शान जो है वो खुलेआम इमरान खान को सपोर्ट करते दिखाई देते हैं। लेकिन जब वो एक्टर्स जो इमरान खान को पसंद करते हैं और सपोर्ट करते हैं उस वक्त उन्हें कोई गद्दार नहीं कहता, उन्हें कोई गलत नहीं कहता। लेकिन जैसे ही अदनान सिद्दीकी पहुँचे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के घर पे और उन्होंने जाके कहा कि आप हमारे सिनेमा में आएँ और हमारे एक्टर्स के हकूक़ के लिए बात करें, क्योंकि इसमें उनका नैरेटिव ये था कि जो मौजूदा गवर्नमेंट होती है, जो सिटिंग गवर्नमेंट होती है, उसी के पास आपने जाना होता है। तो क्या कह रहे हैं अदनान सिद्दीकी, पहले ये सुन लीजिए। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप लोग को अंदाज़ा हो गया होगा कि मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ। खैर, मैं ये कभी भी वीडियो नहीं बनाता, अपनी क्लैरिफिकेशन कभी भी नहीं देता, मगर मुझे ऐसा लगता है कि अब बहुत ज़रूरी है ये वीडियो बनाना। मैं कल नवाज शरीफ साहब के ऑफिस गया और ये कोई प्लान्ड मीटिंग नहीं थी। मैं अपनी फिल्म की प्रमोशन के लिए इधर आया हुआ था। मुझे
بتایا گیا کہ پچھلے دنوں کیبنٹ بھی آئی ہوئی تھی جو نون لیگ کے قائد ہیں نواز شریف، ان سے ملنے کے لیے آئے ہوئے، مجھ سے کہا گیا کہ آپ بھی اپنا موقف لے کے ان کے پاس چلے جائیں۔ میں چلا گیا ان کے پاس، میں نے اپنی فلم پالیسی کے حوالے سے ان سے گفتگو کی، میں نے ان سے کہا کہ بجٹ آنے والا ہے، آپ ایکٹرز کے لیے، کچھ پروڈیوسرز کے لیے بھی اس فلم پالیسی کے اندر، اس بجٹ کے اندر کچھ اناؤنس کیجیے۔ صرف یہی تھا۔ مجھے یہ بتائیے کہ سٹنگ گورنمنٹ میں وہی ہے اس وقت، میں کس کے پاس جاؤں؟ انہی کے پاس جاؤں گا۔ تو میں نے انہی سے جا کے بات کی۔ جب پی ٹی آئی تھی میں ان کے پاس بھی گیا تھا، آج نون لیگ ہے میں ان کے پاس چلا گیا، کل اگر پیپلز پارٹی ہوگی تو ان کے پاس بھی چلا جاؤں گا۔ تو جو بھی سٹنگ گورنمنٹ میں ہوگا ایک عام آدمی انہی کے پاس اپنی فریاد لے کے جائے گا۔ اسی حوالے سے میں گیا تھا، میرا کوئی بھی ذاتی مفاد نہیں تھا اس کے اندر، میں اپنی ایک پرسنل کیپیسٹی میں اپنی فرٹرنیٹی کو ریپرزینٹ کر رہا تھا۔ دوسری بات یہ کہ میں نے ان کو انوائٹ بھی کر دیا فلم کے لیے، جس پہ لوگوں نے کہا کہ آپ نے ان کو کیوں انوائٹ کر وہی دیکھیں گے فلم۔ تو بھائی میں تو آپ لوگوں کو بھی انوائٹ کر رہا ہوں، آپ کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہو سکتا ہے، تو میں ایک پاکستانی کی حیثیت سے دوسرے پاکستانی کو انوائٹ کر رہا ہوں، جس میں آپ بھی شامل ہیں۔ ایک پاکستانی فلم بنائی ہے، میں اس حوالے سے بات کی۔ اب آ جاتے ہیں کہ میں نے یہ ویڈیو بنانے کی کیوں آج یہ میں نے ہمت کی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج میرے حوالے سے ایک نیوز شائع ہوئی، وہ بریکنگ نیوز بنی کہ میں نے نون لیگ جوائن کر لی ہے، جو بالکل ہی ایک غلط اور فیک نیوز ہے۔ میں نے بالکل ایسا نہیں کیا ہے، میں اس کی تردید کرتا ہوں۔ اور سب سے افسوسناک بات یہ تھی کہ ہماری انفارمیشن منسٹر صاحبہ نے اس کو اپنی ٹویٹ پہ شیئر بھی کر دیا بغیر تصدیق کیے۔ میری گزارش یہ ہے کہ میں نے انفارمیشن منسٹری میں فون بھی کیا اس حوالے سے کہ پلیز اس کی تائید کی جائے کہ یہ غلط ہے، اس کی کلیریفیکیشن دی جائے کہ ایسی کوئی بات ہے نہیں۔ اور میری دوسری گزارش یہ ہے کہ وہ ٹویٹ کو پلیز ڈیلیٹ کر دیا جائے، وہ ایک فیک ٹویٹ ہے، میرے فیک نام سے استعمال ہو رہی ہے اور اس کے اوپر ویوز بھی آ رہے ہیں۔ تو برائے مہربانی دیکھیں، آپ لوگ نے ٹرولنگ کی، میرے گھر والے، میرے خاندان والے، میرے بہن بھائی، آپ سب لوگ میرے بارے میں کچھ نہ کچھ کہہ رہے ہیں، یہاں تک کہ میرے گھر والوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ آپ کے کوئی ڈرامے نہیں دیکھے گا، آپ کی کوئی فلم نہیں دیکھنا چاہتا، آپ کے حوالے سے وہ کوئی بھی چیز نہیں دیکھنا چاہتے۔ ہے یہ آپ لوگوں کی مرضی ہے، مگر میرا یہ بھی ماننا ہے کہ میں صرف اور صرف اس پہ بلیو کرتا ہوں کہ رزق اور عزت دینے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ آپ لوگوں نے مجھے عزت دی ہے، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ کیا میں اس قابل ہوں، میری 32 سال کی یہ جو محنت ہے جو میں نے آپ لوگوں کو اپنے ڈراموں کے ذریعے دکھائی ہے، کیا میں اس قسم کا آدمی ہوں، کیا میں ایسا کچھ کر سکتا ہوں؟ میں ایک فنکار ہوں، میرا کسی بھی سیاسی پارٹی سے تعلق نہیں ہے، اور نہ میرا ہوگا کسی بھی سیاسی تعلق اور پارٹی سے تعلق۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، سدا بہار رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔ جی، تو آپ لوگوں نے سنا، اور بڑا ہی دکھ مجھے یہ ہوا کہ ان کو اپنا یہ بیان اس لیے پیش کرنا پڑا کیونکہ لوگوں نے عدنان صدیقی کو اس حد تک ٹرول کیا کہ آپ کے بچوں کی شادیاں نہیں ہونی ہیں، اور آپ نے تو نون لیگ میں شمولیت اختیار کر لی، اور یہی وجہ ہے کہ ان کو اپنا رد عمل دینا پڑا، جس پہ مجھے بہت افسوس ہوا۔ ہر انسان کی اپنی پرسنل چوائس یا جو ہے نا ڈس لائکنگ اور لائکنگ ہوتی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ اگر ایک صحافی ایک ہی طرف کی بات کر رہا ہے اور دوسرا نہیں کر رہا تو آپ اسے لفافہ صحافی بنا دیں، اور اگر ایک بندہ کسی پولیٹیشین کو لائک یا ڈس لائک کرتا ہے تو آپ اس کو غدار بنا دیں۔ یہ غداری کی باتوں سے، اس طرح کی گندی سوچ سے پلیز باہر نکلیں۔ اب چلتے ہیں جی، کشمیری رہنما ہیں یاسین ملک، جن کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ کشمیری رہنما ہے کشمیر کے لیے، انہوں نے بہت کچھ کیا ہے۔ بی جے پی کی گورنمنٹ نے جب سے 370 وہاں پہ نافذ کیا، تب سے آپ کو پتا ہے کہ بہت زیادہ مشکلات بڑھ گئی ہیں کشمیریوں کی۔ انہی مشکلات میں ایک مشکل یہ ہے کہ کشمیری رہنما جو کہ ریپرزینٹ کرتے تھے کشمیریوں کو، اب انہوں نے جناب ان کو دہشت گردی کی دفعات لگانے کے بعد مجرم قرار دیتے ہوئے ان کے اوپر این آئی اے جو ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ عدالت نے این آئی اے کا کہا کہ ان کے مالی حالات جو ہیں وہ معلوم کیے جائیں، کیونکہ ظاہری بات ان کو فنڈز آتے تھے اور ان فنڈز کے اوپر انہوں نے دہشت گردی کا الزام لگا کر ان کو اس میں پھنسا دیا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ میں سمجھتی تھی کہ یہ شعر صرف علامہ اقبال کا ہے، لیکن نہیں،
علامہ اقبال کی شاعری میں زیادہ تر قرآنی آیات کا ترجمہ ہوتا ہے. تو قرآن پاک کی یہ آیت ہے, اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں یہ بولتے ہیں کہ میں نے آج تک اس انسان کی حالت کبھی نہیں بدلی جب تک کہ وہ انسان اپنی حالت خود نہیں بدل لیتا, جب تک کہ اس کے اندر وہ ہمت نہیں ہے. یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک نیچے, وہ پنجابی میں ہم کہتے تھے بڈاوا, یعنی ایک ایسی چیز بے جان سی پڑی ہوئی ہے اور آپ اس میں جان نہیں ڈال سکتے جب تک کہ وہ اٹھ کے نہیں بیٹھ جاتا, جب تک کہ اس کے اندر ہمت نہیں ہے کہ وہ ہمت کرے. کشمیریوں کو سوچنا پڑے گا اب کہ کیا ان کے جو ہوریت رہنما ہیں, کیا ان کے جو سپورٹرز ہیں, یا جو ان کی آزادی کی تحریک کو آگے بڑھانے والے لوگ ہیں, کیا ان کو ایک ایک کر کے قتل کروانا ہے یا انہوں نے اپنی آزادی کی جنگ خود جیتنی ہے؟ کسی دوسرے نے آ کر ان کے لیے صرف بات کر سکتا ہے لیکن ان کے لیے کوئی جنگ نہیں جیت سکتا. اور مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں بی جے پی کی گورنمنٹ کے ساتھ بہت بری ہونے والی ہے. ابھی تو فی الحال ان کی رسی جو ہے وہ ڈھیلی چھوڑی گئی ہے. بی جے پی نے آج تک ان کا عدم برداشت کا عالم آپ یہ دیکھیے کہ نوجوت سنگھ سدھو, جنہوں نے آج سے 34 سال پہلے سن 1988 میں ایک شخص کو مکہ مارا اور اس شخص کی موت ہو گئی, اور اس زمانے میں ان کو 1000 روپے, جو کہ آج کے زمانے میں لاکھوں روپے بنتے ہیں, جرمانہ بھی ہوا اور اس کو کیس سے بری بھی ہو گئے. لیکن بی جے پی کی گورنمنٹ نے آج ان پہ ایلیگیشن لگا کر ان کو 1 سال کی سزا سنا دیا, کیونکہ جو نوجوت سنگھ سدھو ہیں یہ پاکستان کو پسند کرتے ہیں یا نرم گوشہ رکھتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے دوست بھی ہیں, اور انہوں نے واگا بارڈر کے پاس جب یہ آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ کرتارپور بارڈر کی انہوں نے بات کی تھی اور کرتارپور ہو بھی گیا تھا, تو اس کے بعد ان کے اوپر بڑی باتیں کی گئی تھیں, اور یہ ابھرتے ہوئے ایک سیاستدان ہے, اسی وجہ سے بی جے پی نے ان کو بھی نہیں چھوڑا. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی رسی کتنی دیر تک جو ہے وہ ڈھیلی رہتی ہے اور پھر ان کے ساتھ آخرکار کیا سلوک ہوتا ہے. خبریں تو یہاں تک ہیں کہ بھارت کے اندر جتنی بھی مسلمان ناموں کی سڑکیں تھیں ان کو بدلا جا رہا ہے, وہاں کے ٹیمپلز کو, مسجدوں کو ٹیمپلز میں بدلا جا رہا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ لوگ اپنی تقدیر کو خود بدل پاتے ہیں یا نہیں بدل پاتے. یہ تھیں آج کی ساری خبریں. ان تمام خبروں کے بارے میں آپ جو کامنٹ سیکشن میں آ کر لکھنا اور پوچھنا چاہتے ہیں, آئیے میں آپ کو پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے پان.